60 मुजाहिदीन ने 60,000 की फ़ौज को शिकस्त से दोचार कर दिया। एक तरफ की फ़ौज में सिर्फ 60 आर्मी थी और दूसरी तरफ की फ़ौज में 60,000 आर्मी थी और 60 आर्मी की फ़ौज ने 60,000 की आर्मी वाली फ़ौज को बदतरीन शिकस्त से दोचार कर दिया। ये अफसाना नहीं, फ़र्ज़ी कहानी नहीं, कोई फ़िक्शन नहीं, बल्कि हकीकत पर मबनी तारीख़ है, एक रियल स्टोरी है और ये वाक़या है 636 ईस्वी का। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास सिर्फ 60 मुजाहिदीन की फ़ौज थी, दूसरी तरफ दुश्मन के लश्कर जर्रार की तादाद थी 60,000 और हज़रत खालिद बिन वलीद ने महज 60 मुजाहिदीन की फ़ौज से 60,000 के लश्कर को शिकस्त से दोचार कर दिया और आलम इस्लाम फ़तह से दोचार हुआ। यह आलम इस्लाम की एक तारीख़ी जंग है और इस वीडियो में इसी का हम तस्करा करने जा रहे हैं। पहले आपसे दरख्वास्त है कि द हिस्ट्री पॉइंट को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। पिछली वीडियो में मैंने जंग यरमूक का तस्करा किया था। जंग यरमूक आलम इस्लाम की तारीख़ की एक अहम जंग है जिसमें पूरा ईसाई दुनिया इकट्ठा हो गया था और दरिया यरमूक जो अर्ज़ शाम में था उसके किनारे ईसाई फ़ौज जमा हो गई, जिसकी तादाद मुअर्रिख़ीन ने 8 से 10 लाख लिखी है और उसके मुकाबले में सिर्फ 40,000 मुजाहिदीन की फ़ौज थी। 6 दिनों तक ये जंग चलती रही और छठे दिन मुसलमानों की फतह नसीब हुई। जब ये इतनी बड़ी जंग चल रही थी उसी जंग के दौरान ये मामला सामने आया और शायद तीसरा दिन था जब अरब के नसरानियों ने अपनी फ़ौज इकट्ठा की और तकरीबन 60,000 की फ़ौज लेकर के ये लोग रोमन एम्पायर की मदद करने आ गए। मैदान जंग में एक तरफ मुसलमान, दूसरी तरफ ईसाई जंग लड़ रहे थे और पीछे से यानी जिस साइड मुसलमान थे उसके पीछे से नसरानियों की ये फ़ौज आ रही थी जिसकी क़यादत कर रहा था जबला बिन अहम गस्सानी। इन लोगों ने इकट्ठा की अपनी फ़ौज और ईसाइयों की मदद करने का फ़ैसला किया। जब मुसलमानों को इसकी खबर मिली कि पीछे से अरब के नसरानियों की एक फ़ौज आ रही है, तकरीबन 60,000 तादाद है, अगर वो फ़ौज यहाँ तक पहुँच जाती है तो हमारी हार यकीनी है क्योंकि हमारे सामने दुश्मन है, उसके बाद हम हैं। अब अगर पीछे से ये फ़ौज आ जाएगी तो हम बीच में रह जाएंगे, दोनों तरफ हमारे दुश्मन होंगे, लिहाजा आने वाली फ़ौज को पहले ही रोक देना या उसे रास्ते से वापस कर देना ज़रूरी है। सिपह सालार आज़म हज़रत उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शूरा की मीटिंग तलब की और कौंसिल में इस पर बातचीत की गई कि आने वाली फ़ौज को कैसे रोका जाए। लोगों में परेशानी थी, खौफ था क्योंकि बीच में हो सकते थे, उधर से वो फ़ौज आ जाती, इधर से फ़ौज थी। मुजाहिदीन की फ़ौज वहाँ सिर्फ 40,000 थी, उधर 10 लाख का लश्कर था। अगर आधे लश्कर को वहाँ से हटा करके उस लश्कर से मुकाबले के लिए भेजा जाता तब भी एक मसला खड़ा हो सकता था क्योंकि दुश्मन को अंदाज़ा हो जाता कि मुसलमान पीछे हट गए हैं या इनकी तादाद कम हो गई है, लिहाजा इनको मुकाबले में और टक्कर दिया जाए और इनकी हार यकीनी हो जाएगी। ये तमाम बातें हो रही थी। इसी बीच हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ 30 मुजाहिदीन दिए जाएं, मैं 30 मुजाहिदीन के साथ जाऊंगा और 60,000 के लश्कर को शिकस्त देकर आऊंगा। ये सुनकर तमाम सहाबा कराम, तमाम मुजाहिदीन और शूरा के मेंबरान हैरान हो गए। कहा, हज़रत खालिद आप क्या कह रहे हैं, ऐसा कैसे पॉसिबल होगा कि 60,000 की फ़ौज का मुकाबला अब सिर्फ 30 मुजाहिदीन के साथ करें। हज़रत खालिद ने कहा कि आप भरोसा रखें, अल्लाह ताला की गैबी मदद हमारे साथ है, इंशाअल्लाह ताला हम गालिब आएंगे। लोगों ने कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। हज़रत खालिद अटल रहे और कहते रहे कि नहीं, हमें सिर्फ 30 मुजाहिदीन ही दिए जाएं और इजाज़त दी जाए। हज़रत सुफियान उस मीटिंग में मौजूद थे। उन्होंने कहा, खालिद अगर ऐसी बात है तो 30 नहीं 30 और मुजाहिदीन अपने साथ इजाफ़ा कर लो और 60 यानी ओनली 60 मुजाहिदीन के साथ जाओ। हम सब को उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला हमारी जीत होगी और दुश्मन की शिकस्त होगी। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 60 मुजाहिदीन के साथ, ओनली 60 मुजाहिदीन के साथ जाते हैं और बहुत दूर उस फ़ौज का सामना करते हैं। जबला
بن اہم غسانی کی قیادت میں جو فوج عرب سے آ رہی تھی۔ جب دشمن کی فوج نے دیکھا کہ حضرت خالد اور مسلمان سامنے سے آ رہے ہیں تو ان کو لگا کہ یہ لوگ صلح کرنے کے لیے بیچ راستے میں ہمارے درمیان آ رہے ہیں۔ چنانچہ دشمن کی فوج کے سپہ سالار جبلہ بن اہم نے کہا کہ صلح ہماری شرطوں کے مطابق ہوگی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جملہ سن کر کے کہا کہ میں صلح کرنے نہیں آیا ہوں بلکہ جنگ کرنے آیا ہوں۔ جبلہ بن اہم نے کہا کہ اگر تم جنگ کرنے آئے ہو تو جاؤ اور اپنی فوج لے کر آ جاؤ، ہم جنگ کے لیے ریڈی ہیں۔ حضرت خالد نے کہا یہ ہے ہماری فوج۔ جبلہ نے کہا کہاں ہے تمہاری فوج؟ یہ لوگ تو صلح کرنے آئے ہیں۔ حضرت خالد نے کہا یہی ہماری فوج ہے جو تم ہمارے ساتھ 60 لوگ دیکھ رہے ہو۔ جبلہ بن اہم نے کہا کہ جاؤ اور اپنی فوج لے کر آؤ۔ میں نہیں چاہتا کہ عرب کی مائیں یہ تانا دے کہ جبلہ بن اہم نے خالد بن ولید کے 60 مجاہدین پر اپنی 60,000 فوج کے ساتھ چڑھائی کر دی تھی۔ مجھے بزدل مانا جائے گا، مجھے لان تان کیا جائے گا۔ میں ایسی لان تان نہیں سننا چاہتا، اس لیے اپنی فوج لے کر آؤ۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے جواب میں کہا کہ اس فوج کا ایک آدمی تمہارے 1000 آدمیوں کے برابر ہے، لہٰذا ہماری تعداد کو بھی تم 60,000 ہی سمجھ لو اور مقابلہ کرو۔ یہ سن کر جبلہ بن اہم کو غصہ آ گیا اور اس نے فوراً حملے کا حکم دے دیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا اور حملہ شروع کر دیا۔ تاریخ شاہد ہے، دنیا بھر کے مورخین نے اس واقعے کا ذکر کیا ہے کہ جنگ ہوئی، دن بھر جنگ چلتی رہی، رات تک جنگ پہنچ گئی اور نتیجے کے طور پر 60 مجاہدین کی فوج کو فتح ملی اور 60,000 کا لشکر شکست سے دوچار ہوا۔ 5,000 فوجی اس لشکر کے مارے گئے، بے شمار زخمی ہو گئے اور آخر وہ لشکر بھاگنے پر مجبور ہو گیا اور وہ دوبارہ ہمت نہیں کر سکا رومن امپائر کی مدد کرنے کی۔ اس جنگ میں اسلامی فوج کے بھی 10 مجاہدین شہید ہوئے اور 5 قید ہوئے۔ بقیہ 45 مجاہدین فتح یاب ہو کر، کامیاب ہو کر، کامران ہو کر واپس اپنی فوج میں آ لوٹے۔ جب ان کو واپس آنے میں وہاں سے تاخیر ہو رہی تھی تو حضرت عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادھر بہت پریشان ہو رہے تھے، بار بار اپنے ذمہ دار ساتھیوں سے کہہ رہے تھے کہ کیا دوبارہ فوج بھیجی جائے، ان کی مدد کے لیے ایک دستہ ہم بھیج دیتے ہیں، ہو سکتا ہے کچھ بھی ہو رہا ہو، میرا دل بہت بے چین ہے۔ حضرت سفیان اور دوسرے صحابہ کرام وہاں موجود تھے، وہ کہہ رہے تھے عبیدہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، حوصلہ رکھو، ہمت رکھو، ہمیں یقین ہے انشاءاللہ تعالی ہماری جیت ہوگی۔ اور جب یہ سب بات چیت ہو ہی رہی تھی تب سامنے نظر آیا کہ مجاہدین تیزی کے ساتھ اپنے گھوڑوں کو دوڑاتے ہوئے آ رہے ہیں اور اللہ اکبر کے نعرے بلند کر رہے ہیں۔ حضرت خالد نے اپنی فتح کی خوشخبری سنائی اور اس کے بعد دوبارہ یہاں جو جنگ چل رہی تھی اس میں شریک ہو گئے۔ یہاں بھی از سر نو انہوں نے اپنی فوج کو ترتیب دیا اور پھر 20 اگست 636 عیسوی میں جنگ یرموک کا فیصلہ بھی آ گیا، جس میں عالم اسلام کو، مسلمانوں کو تاریخی فتح ملی، صلیبی لشکر کی، رومن امپائر کی ہار ہوئی اور اسی جنگ کے بعد پورے مشرق وسطیٰ سے قیصر کا، بازنطینی سلطنت اور رومن امپائر کا نام و نشان مٹ گیا۔ فلسطین، اردن اور عراق اور بحیرہ روم اور ترکی کا آدھا سے زیادہ ایریا خلافت راشدہ کا حصہ بن گیا۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ہماری تاریخی ویڈیو آپ کو کیسی لگتی ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھے گا۔ آپ سے درخواست ہے اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ زیادہ اس کے لنک کو شیئر کیجیے۔ تاریخ کا جاننا ضروری ہے۔ تاریخ قوموں کی تقدیر بدل دیتی ہے۔ تاریخ سے قوموں کے عروج و زوال کی راہیں طے ہوتی ہے۔ تاریخ ہمیں غلطیوں سے سبق سیکھنے کا موقع دیتی ہے۔ بلند عزائم، ہمت اور حوصلہ ملتا ہے۔ اس لیے ہم نے شروع کیا ہے ایک یوٹیوب چینل دا ہسٹری پوائنٹ۔ یہاں ہم آپ کو بتائیں گے مسلمانوں کا اتہاس، مختلف قوموں اور بادشاہوں کی تاریخ، معتبر اور مستند حوالوں کے ساتھ پیش کریں گے ہسٹری۔ ویسٹرن اور انڈین میڈیا کے جھوٹے پیروپیگنڈا کا دیں گے جواب۔ فلموں اور ڈراموں میں مسلمانوں کا غلط اتہاس پیش کرنے والوں پر رہے گی نظر۔ ہر فرضی کردار کا کریں گے آپریشن۔ مسلمانوں کی تاریخ کے نام پر بتائے جا رہے ہر جھوٹ کا ہوگا پردہ فاش۔ ہم سے جڑیے، ہمیں دیکھیے اور سبسکرائب کیجیے دا ہسٹری پوائنٹ۔